ਇਹ ਸਰਦੀਓ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟਸ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਪ ਹੈ ਨਾ میری صرف سیلری تنخواہ اور ان کا کاروبار تو آپ کو پتا ہے کہ کاروبار اور تنخواہ نہیں مل سکتی کاروبار میں لمیاں نے دس سے نو حصے روزی کے رکھے تجارت ملازمت میں ایک حصہ اس سے فیملی پلتی ہے خاندان اور آپ کی تجارت سے پوری نسلیں چلتی ہیں مقصد کہنے کا ہمیں یقین ہے عبدالعلی صاحب تو کوئی گال کرنی ہوئے تو انہیں نال کوئی سامان کہ ہم یہ فروٹ کی دکان پہ آئے ہوئے ہیں تو پیسے بڑا نہیں بات بس ان شاء اللہ میں ہم اس طرح کی جو ہے نا میرا میرا کوشش یہ ہوتا ہے کہ ایک مہمان ہے کوئی ایسی چیز دے دیا کہ یا دوبارہ اگر آئے کوئی یاد کرے ایسا نہ ہو کہ وہ بچے بھی گالی دیتا ہے بچے بھی بدوائیں دے اور گالی دے کہ یہ چل ہے آپ کو بتایا کہ ہم اتنی دور سے ہمارا جو سفر ہے وہ 13 گھنٹے ہمیں لگتے ہیں ادھر سے رکھنی اور یہ لورا لائی اور فورٹ منلو گدو کی پہاڑیاں کون سا ڈیرا کون سا اور پھر ہم اتنی انگریزی والا سفر کر کے مطلب بہرحال میں اور میں زیادہ اپنا وہ نہیں کروں گا ہم نہ غلط چیز دیں گی یہ آپ سے وعدہ ہے صحیح ایک روپیہ زیادہ لیں گے مگر کوالٹی یہ پریشانی یہ ہے کہ کوالٹی مختلف ہے صرف کوالٹی کا کچھ ہوگا اچھا ایک بار کام پھر بتائیے گا اس کا کتنا بتایا تھا یہ 700 ہے مرزا یہ 700 یہ 650 اور یہ دونوں 650 روپے یہ بھی پیون یہ کاغذی بادام گارنٹی ہوتا ہے ان میں وہ نہیں اچھا یہ کتنے یہ کیسے ہے یہ 400 ہے اچھا یہ 350 ہے وہ 300 یہ 350 وہ والا 300 وہ 300 بس 250 کا بھی ہے ہمارے پاس مگر وہ اس میں دغی یہ اخروٹ جو ہے یہ والا 550 کے 550 وہ والا اخروٹ جو ہے وہ 450 کے وہ 450 یہ والا 350 کے یہ 350 کا 350 یہ جڑے چاکلیٹ کی میں لشی میں سارے چاکلیٹ پہن رہے ہیں چاکلیٹ ملانو چاکلیٹ ہے ہاں جی یہ نانی یہ سپار تو سارے ایرانی چاکلیٹ ایرانی چاکلیٹ ہے ان کا ریٹ کوئی پتہ کیا ہے ہاں یہ جڑا ہے ملانو ہے بھی 280 روپے ہے ملانو 280 پرلا 220 روپے ہے 220 ٹھیک ہے باقی یہ تقریبا ایک کو ریٹ ہے یہ ان میں یہ دلا یہ چار ایک رہی ہیں دلا یہ چار کیسے 240 کا یہ سپارک ہے یہ سپارک 240 اور یہ 200 کے ہیں اس کو ملانا یہ بھی صرف چاکلیٹ اس میں 50 روپے یہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے اس کے بعد وہ 180 میں بھی ہے مگر اور کمزور چیزیں ہیں کمزور اچھا یعنی آپ کی ہول سیل کی دکان ہے نا یہ ہم پاکستان بہت سب دے رہے ہیں نیا پرانا نہیں پرانا چاہیے تو 400 میں بھی ہے جو ریڈی میں ہوتا ہے یہ کون سا والا ہے یہ 1000 والا ہے یہ والا 1100 جدھر پڑی وہ پڑی وہ 800 والی ہے نیا یہ نہیں کہ پرانا مگر کوالٹی ہے یہ انجیر ہے یہ کیا بتایا تھا آپ نے یہ کیا چیز ہے یہ لسی سے بنتا ہے اچھا لسی کروت کہتے ہیں کروت کروت یہ اس کا کڑی بنتا ہے چٹنی بنتا ہے اچھا کروت اس کا کڑی اور چٹنی بنتا ہے یہ 500 کے کلو یہ یہاں افغانستان سے تو آتا ہے جو لسی ہوتا ہے نا اس کے کپڑے کے تیلی میں ڈال کے اس کا پانی چپک چپک کے ہو جاتا ہے پھر خالی وہ رہ جاتا ہے اس کو تھوڑا سا کھا کے تو پھر اسے یہ بنا کے صحیح ہے صحیح ہے
बिजली घंटा घंटा आता जाता है, घंटा आ जाता है, दो घंटे आ जाते हैं, फिर एक घंटा नहीं रहता है, कोई टाइम टेबल नहीं। ये पढ़ने वाले हमारे अभी कॉलेज में शुरू है। ये बेटा आपका बेटे का क्या नाम है? बेटे का बेटा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। कौन सी क्लास में आप? फर्स्ट ईयर मेडिकल साइंस। मैट्रिक में कितने नंबर थे आपके? मेरे 800। माशाल्लाह अच्छे नंबर हैं, बलूचिस्तान के हिसाब से अच्छे। हम दोनों टीचर हैं, लोहिया से आए हैं पंजाब से, यहाँ अपने दोस्तों के पास आए हुए थे, और दोस्त भी हैं हमारे उधर, वो शॉपिंग तो जो इधर नीचे ये तहखाना होता है, ये माल से भरा हुआ है। अच्छा, नीचे भी तहखाना है? नहीं, हाँ, इतना दुकान जैसे नीचे ये रास्ता है। अच्छा, मेडिकल है, नॉन मेडिकल पढ़ रहे हैं? मेडिकल है, मेडिकल। हाँ जी टीचर, हम दोनों टीचर हैं, सरकारी स्कूल में होते हैं उधर लिया वाली। लाहौर की इस पास? हाँ जी, ये लाहौर से काफी, मुल्तान से। हाँ, मुल्तान से तकरीबन एक डेढ़ घंटे का रास्ता है मुल्तान से। ठीक है, ये डीजी खान? नहीं, हमारा डीजी खान बोर्ड होता है, और फिर यूनिवर्सिटी लेवल पे मुल्तान बोर्ड है। खान तो वहाँ शाम को पहुँच जाता है, रोड जाता है। हाँ, तो आपका सारा हब है ना? हाँ, आपका सारा फ्रूट शूट होता है डेरे गाज़ी। फिर डेरे गाज़ी आगे इधर मुल्तान भेज दो, कराची भेज दो, पिंडी भेज दो, पिंडी जाता है, पेशावर जाता है। बिल्कुल, तो हमारे लोग भी वहाँ काफी शहर से वो सब्जी मंडी से फ्रूट मंडी से फ्रूट ले जाते हैं। यार इन्हें भी देख, हम क्या करें, इन्होंने कितनी ये आओ यार इसीलिए तो हमारी नई नस्ल जो है पान वो तबाह होगी इस मोबाइल की वजह से। बड़ों की तो खैर है, सैयद नहीं नहीं हमने लेने सैयद अब्दुल अली माशाल्लाह ना। मैं हुआ था यहाँ भी सलाह दी गाले, मैं था इन खान साहब को फर्स्ट इंप्रेशन इज दी लास्ट, और रेट शेट सारे पूछे मी, ठीक है ना, खान साहब ने गपशप की थी मी। मैं क्या सा बड़ी दूर तो आए हैं, रखनी आने सर नाल बहू की थी, ठीक है, ऐसा पाए तपे हैं, ठीक है, लेकिन चूका ना बड़ा मोमेन लगने हैं, तो ऐसा ही मोमेन है, ठीक है, तो वो इंदा पोतरा है, ये वो बेटा है, माशाल्लाह जब वो, हाँ, वो जिड़ा ना, अस्सलाम वालेकुम जी, यूनिट साहब बेटा नहीं लग गया उसका। آپ اصل میں یہ جو ہے یہ ٹائم مانگتا ہے آپ کے کیا نام ہے چینل کا میں رہتا مائی بلاگ مائی بلاگ تو پھر میں نے چھوڑ دیا میں نے کہا پہلے آپ اپنی پڑھائی مکمل کر لیں ایف ایس سی جو ہے نا سائنس کے ساتھ یہ بڑا وقت مانگتی ہے یہ ہم لوگ ہیں فری میں نے مونیٹائز بھی کروایا تھا اپنے چینل کو اچھا اچھا لیکن پھر چھوڑ دیا کیونکہ وہ ٹائم مانگتا ہے ہاں ٹائم مانگتا ہے اور صحیح بات ایڈیٹنگ بھی بہت سخت صحیح ہے
اور اخروٹ اگین اچھا آپ مال کدھر سے لے کے آتے ہیں ہم تو ادھر ہی باہر نہیں جاتے مگر بڑی بڑی کوٹیاں کنٹینری آتے ہیں ایران سے بھی آتا ہے افغانستان سے بہت مال آتا ہے دبئی کے راستے سے کاجو ہے مطلب یہ ادھر اگر ٹیکس دے ہوئے تو یہ چیزیں ہمارے یہاں جو ہے نا ادھر تو ہاں یہ انگریزی بھی لاتا ہے ٹیکس نہیں چمن بارڈر سے ہاں چمن بارڈر سے بھی آتا ہے ایران کے بارڈر سے بھی آتا ہے پستہ ایرانی کشمش بھی آتے ہیں بادام جو ہے نا وہ سب افغانستان کاجو افغانستان کے راستے پہ دبئی ادھر سے آتا ہے اپنا سوری اڈھائی بریانی چنے پہ اس وجہ سے لگا ہوا بریانی چنا ادھر ادھر زبردست میں ساری کوالٹی ریٹ پیزا کیسے ہے یہ شنڈا خانی لمبی شنڈا خانی 550 ہاں جی اور یہ 400 یہ 400 روپے اور وہ والا بار یہ 350 خوبانی بغیر آڈی والی یہ پہ یہ خوبانی 350 ادھر 350 وہ 300 یہ 300 روپے نہیں سب کو اچھا کاغذی نظام یہ ہر کہتا ہے اڑو ڈبل گری ہوتا ہے ہر ایک ہاں یہ کیا بتا ہے یہ 1200 کے ہیں یہ 1100 کے ہیں یہ 800 کے ہیں یہ 800 بھائی اڑے پنت ہے وہ 1000 کے اس کو بتا سکتے ہیں یہ خوبانی ذرا چیک کر سکتے ہیں او سارے ایک دانہ داغ کے اشارہ کریں گے چیک کر غاز ہو سارو اس کا کمزور ہے یہ پہ اخروٹ ہتھی لائی میں بس ہتھی نال تھوڑا بیٹھے اور پھول بڑا پھول اخروٹ یہ والا یہ 550 ہے امریکہ نے یہ چائنا ہے 450 وہ 350 وہ 450 ہے نا ایرانی چاکلیٹ یہ 450 کا ہے یہ 450 کا بالکل جمہوری ہے یہ کتنے کا ہے یہ 350 بوری پہ جو اعظم ڈرائی فروٹ ہم خود جاتے ہیں ہمارا مارکیٹ یہ ٹھنڈی میں پڑا ہے ہم صفائی انجیر یہ 1000 روپے اعظم ڈرائی فروٹ ایشین مارکیٹ کے سامنے مسجد روڈ میں ہاں مسجد روڈ میں اعظم ڈرائی فروٹ ایشین مارکیٹ کے سامنے صحیح صحیح تقریباً یہ 45 سال اس دکان کے ہو چکے ہیں 45 سال ہو ہول سیل کا کام کرتے ہیں بالکل دونوں کرتے ہیں تب تک آپ ہمیں دیجیے جو نام ہے سائن بورڈ ہے ٹھیک ہو گیا وہ بھی میرے پردادا کے نام سے ہم لوگوں نے بنوایا تو یہاں پہ ہول سیل اور پرچون دونوں چلتے ہیں آپ پنجاب میں بھی سپلائی کرتے ہو پنجاب میں تھوڑا تھوڑا کرتے ہیں باقی بلوچستان میں ہم سپلائی کرتے ہیں جیسے لولائی ہو گئے گزدار ہو گئے اور مستنگ ہو گئے آپ کا اپنا سیل نمبر بتا دیجیے اگر کوئی دوست کوئی آپ میرا فون نمبر بتا دوں جی جی 03-12-80-803-362
اور پنجابیوں کے لیے آپ کیا آفر دیں گے ڈرائی فروٹ کے لیے؟ اگر پنجابی آپ کے پاس وزٹ کرنے آئے میں تو کہتا ہوں آپ لوگ اگر کوئٹہ آنا چاہتے ہو تو ایسا نہیں کہ صرف ڈرائی فروٹ کے لیے آؤں. یہاں پہ صرف ڈرائی فروٹ اچھی نہیں ملتی, یہاں کی نیچر بھی اچھے ہے, یہاں کی جو گرینری ہے باہر علاقوں میں جیسے زیارت ہو گئی اور اناوڑک ہو گئی, اناجین ہو گئی, یہاں پہ آپ زور بھی لگا سکتے ہو اور یہاں پہ انشاءاللہ آپ کو چیزیں بھی سستی ملیں گی. اور دوسری بات, یہاں پہ اس طرح کی حالات نہیں رہے جو پہلے رہتے تھے. جیسے آپ یہاں پہ آئے ہمیں آتا ہے اس طرح کے حالات یہاں پر ہیں. دوسری بات, میڈیا کی تو الگ بات ہے, انہوں نے تو نظر انداز ہی کر دیا بلوچستان کو. میں تو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ہمارے آرمی چیف کے, زیادہ سے زیادہ انہوں نے جو ہے اپنی توجہ کوئٹہ اور بلوچستان میں فرمائی ہے, جیسے کہ گواد رپورٹ ہو گئے اور باقی چیزیں ہو گئی. تو میں دعوت دیتا ہوں باقی ہمارے جو پنجابی بھائی ہے, سلیکی بھائی ہے, جو کراچی کے بلوچ بھائی ہے, پنجاب کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ یہاں پہ وزٹ کریں. ٹھیک ہے دوستو, دس از آل اباؤٹ کوئٹہ. ساری امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں, باہر سے چاکلیٹ ہوئے, وہ بچوں کا ڈرائی فروٹ. اس دکان کی آپ نے کتنے فٹ بتائیے لمبائی چوڑ پہ؟ 45 لاکھ ہے میرا قریب. اور بکی کتنے کی ہے؟ 60 لاکھ. 3 کروڑ 60 لاکھ کی. اب یہ سال بکا ہے, 2 سال پہلے آئی, 2 سال پہلے بکا ہے. 4 کے جی آپ کبھی سیجے گئے. اچھا, یہ 2 لاکھ روپے فٹ فی فٹ 2 لاکھ روپے فٹ. اچھا, یہ جو افغان تیل ہے, ایران کا تیل ہے, وہ وہاں سے آتا ہے ایرانی تیل. یہاں میرے خیال میں زیادہ یہ یہاں استعمال ہوتا ہے. سب ایران. ہم نے تو کل زیارت گئے تھے, موبائل میں آپ سرچ کر لو نا, دن کے 100 گاڑیاں نکلتا ہے رات کو, 100 گاڑیاں نکلتا ہے. چمن سے نہیں, اس کا پورا پہاڑ ہے. چمن سے یہاں ریٹ کیا ہے ویسے وہ سیرانی پیٹرول کا؟ کیا ہوگا 90 روپے لیٹر. پیٹرول نہیں پتا کتنا ہوگا. پیٹرول تو 90 سے کم ہی ہوگا. پیٹرول سب سے نقصان ہماری معیشت کو اسی نے دیا ہوا ہے. زمگلے میں زراعت نہیں ہے, کارخانے نہیں ہیں, کچھ بھی نہیں. تو کیا کرے لوگ؟ اور ہم لوگ افغانستان آڈر سے کما رہے روزی, اور بلوچ لوگ یہ تفتان سے ایران سے کما رہے ہیں. باتیں نوٹ کرتے رہے ہیں. نمبر آپ نے دینا ہے, جب ادھر پہنچ جائے پھر میرے ساتھ کبھی ہو تو ٹیلی فون کرنا ہے. ٹیلی فون پہ بات کریں. آپ مجھے نمبر دو. جی بالکل, میرے بھی لے لو. پوچھیں گے یہ میرا ہے, اسی کا 2700 میں نے دیا نا. یہ وہاں بندہ پنجاب میں بیٹھا اس نے فون کیا ہے. یار وہ مارکر کدھر گیا؟ مارکر آپ لوگوں کا, وہ دوسرا تھا اس کو, وہ خلیل. خلیل کو کہیں رکھا ہوگا اس کے نیچے تو نہیں. یہ سامان کس کا ہے؟ یہ کیا بس یہ ادھر سے لیے پھر رہے تھے, خلیل کا سامان ہی کرا دیتے ہیں. ادھر آپ کا سامان خراب نہ ہو. ان کے ساتھ کسی طرح پنسن پہ لے کے دیتا ہوں. اس کی پچی میرے, آپ نے میرے نمبر مل گیا. یہ آپ کا کارڈ ہم نے لے لیا. ہم تو لے لے, میرے نمبر اس پہ نہیں ہے. دیکھو سید عبداللہ جی. اچھا اچھا, یار دے پنسل دے. سید عبداللہ علی کو, نمبر 030333333 333 439
یہ جو آپ کی یہ کھانا پینا کچھ لینا یہ اللہ نے آپ کے آپ تو وہ ہے ماشاء اللہ استاد ہے انشاءاللہ مجھے آپ سے اچھا ہی مہم بات نہیں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بات کی ہے دیکھیں کیلی کی واچو خان دیکھیں بات سنو جہاں سے بھی ہم نے خریدنا تھا ذرا پیسے ہی دینے دینا تو اللہ واسطے تو کسی نے فری میں تو دینا نہیں تھا بات یہ ہوتی ہے سودے ہوتے ہیں نصیبوں کے ایسے ہی نکلا ہے سامنے ڈرائی فروٹ اس کو میں نے کہا یار چلتے ہیں بندہ میں جو ہے نا ادھر وہ کہہ رہے تھے چل پھر کے نا انہوں نے کہا کہ ریٹ چیک کرو پیدل ڈھیر سارا کر رہے ہیں اچھا ہم ٹیم تو آج ہو گیا ہمارا ضرور پڑ گیا ضرور اگر ہاں اللہ آپ کو خوش رکھے صحت رابطہ رہے گا ان شاء اللہ نمبر آپ کو آپ کی نمبر لکھو نمبر لکھو میں کارڈ لکھ دی لکھ دیا اس نے اپنا بھی میرا بھی نہیں میرے کو نہیں دیا نہیں نہیں کارڈ پہ میں نے ان کا لکھا ہے انہوں نے کی دیا اس کا نمبر بھی ہے ہمارے پیچھے سیل بھی ہے میرے بھی ہوگا مگر آپ کے نمبر لکھ کے دے رہا ہوں یہ دونوں نمبر لکھ دے میرا بھی اپنا بھی کارڈ دو مجھے سر میں لکھ لیتا ہوں یہ پھر ہم اپنے لکھو اس پہ نام بھی لکھو اور نمبر بھی ٹھیک ہے نم مہربانی
اے گلاب ہے گلاب ہے دونوں ہمارے میرا استاد میرا بھی اور ان کا بھی دونوں کا نمبر آپ کے پاس لکھا ہوا ہے اب تو وہ آپ کا رہا ہے وہ بس آپ جس کے لگاؤ ہم نام لو تو ہم نے پیا ہے پہلے آپ کے بابا سے نا گھاجو کا ریٹ کیا اس کا محمد محمد آٹھ ہزار